आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की इब्तिदाई ज़िंदगी और इनके ख्वाब के बारे में बताएंगे। दोस्तों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 12 बेटे अता फ़रमाए, जिनमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के चहेते बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम खूबसूरत भी थे और खूबसीरत भी। इनके वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इनसे बेहद मोहब्बत करते थे। एक दिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा कि मैंने ख्वाब देखा है कि एक सूरज, चाँद और 11 सितारे मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि अल्लाह ताला तुम पर अपना फ़ज़ल फ़रमाने वाला है। अल्लाह ताला तुम्हें ख्वाबों की तबीर बताने और बातों की तह तक पहुँचने की सलाहियत देने वाला है। साथ ही हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इन्हें यह तलकीन फ़रमाई कि अपना ये ख्वाब अपने भाइयों को ना सुनाएं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बड़े भाइयों का ख्याल था कि हम जवान हैं और अपने वालिद के कामों में इनका हाथ बटाने वाले हैं, लेकिन हमारे वालिद को हमसे ज़्यादा यूसुफ़ से मोहब्बत है। तो इन्होंने मशवरा किया कि हमें यूसुफ़ को कत्ल कर देना चाहिए या कहीं दूर फेंक आना चाहिए, ताकि हमारे वालिद की तवज्जो यूसुफ़ से हटकर हमारी तरफ हो जाए। अपने फ़ैसले पर अमल करने के लिए भाई अपने वालिद के पास गए और इनसे कहा कि कल हम सैर व तफरीह के लिए जंगल जा रहे हैं, आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भी हमारे साथ भेज दें ताकि वो भी हमारे साथ खेले कूदे और खाए पिए। हम इसकी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने खौफ का इजहार किया और कहा कि ऐसा ना हो कि तुम खेल कूद में लग जाओ और यूसुफ़ को भेड़िया खा जाए। तो इन्होंने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है, हमारे होते हुए यूसुफ़ को भेड़िया कैसे खा जाएगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बिला आखिर इजाज़त दे दी। भाई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को लेकर जंगल पहुंच गए। बड़े भाई यहूद ने सबको मशवरा दिया कि यूसुफ़ को कत्ल ना करो, इन्हें एक गहरे कुएं में डाल दो। लिहाजा इन्होंने इस पर अमल करते हुए जंगल में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक गहरे कुएं में फेंक दिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई रात के वक़्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास रोते हुए पहुँचे। इन्होंने कहा कि हम खेल कूद में लग गए और यूसुफ़ को अपने सामान के पास बिठा दिया। इतने में एक भेड़िए ने यूसुफ़ को खा लिया। वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज़ पर झूठा खून लगा कर लाए। इन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज़ को सबूत के तौर पर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये यूसुफ़ अभी ज़िंदा है और यूसुफ़ के भाई सही नहीं कर रहे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तुम्हारी बनाई हुई झूठी कहानी है, लिहाजा मैं सब्र करता हूँ और इस मामले में अल्लाह ताला से ही मदद का तलबगार हूँ। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं में तन्हा थे। एक काफ़िले का जंगल से गुज़र हुआ। काफ़िले वालों ने अपने एक आदमी को पानी लाने के लिए भेजा। इस शख्स ने पानी भरने के लिए कुएं में डोल डाला। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम डोल में बैठ गए। इस शख्स ने जब डोल ऊपर खींचा तो एक खूबसूरत लड़के को देखकर हैरान रह गया। वो खुशी में पुकारने लगा, ये तो नहायत ही खूबसूरत लड़का है। काफ़िले वालों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फ़रोख्त करने के लिए छुपा लिया। काफ़िले वाले हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिस्र ले गए और वहाँ अज़ीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को महंगी कीमत में ख़रीद लिया। अज़ीज़ मिस्र ने अपनी बीवी ज़ुलेखा से कहा कि यूसुफ़ को इज़्ज़त व कराम से रखो, शायद कि ये हमें फ़ायदा पहुँचाए या हम इससे अपना बेटा बना लें। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जवानी को पहुँचे तो खूबसूरती में इन जैसा कोई न था। एक दिन ज़ुलेखा ने महल के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बुराई की दावत दी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की पनाह मांगी और दरवाज़े की तरफ दौड़े। जब दोनों दरवाज़े के पास पहुँचे तो वहाँ इन्होंने अज़ीज़ मिस्र को खड़ा पाया। शोहर को देखते ही ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर बुराई का इल्ज़ाम लगाया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन इनकार किया और फरमाया कि ये औरत मुझे बुराई की दावत दे रही थी। अज़ीज़ मिस्र के लिए फ़ैसला करना मुश्किल हो गया। इस पर ज़ुलेखा के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि यूसुफ़ की कमीज़ को देखा जाए, अगर वो सामने से फटी है तो ज़ुलेखा सच्ची है
اور یوسف جھوٹ بول رہا ہے، اور اگر قمیص پیچھے سے پھٹی ہے تو زلیخا جھوٹی ہے اور یوسف سچا ہے۔ جب ان کی قمیص کو دیکھا گیا تو وہ پیچھے سے پھٹی ہوئی تھی۔ اس پر عزیز مصر نے زلیخا کو ڈانٹا اور کہا کہ تم ہی گنہگار گار ہو، لہٰذا اپنے گناہ کی معافی مانگو۔ زلیخا کا یہ واقعہ لوگوں میں عام ہو گیا۔ امیر گھرانوں کی عورتیں زلیخا کو برا بھلا کہنے لگیں کہ وہ ایک معمولی غلام پر عاشق ہو گئی۔ جب زلیخا تک یہ بات پہنچی تو اس نے تمام عورتوں کو دعوت پر بلایا اور ان کی مہمان نوازی پھلوں سے کی۔ ہر ایک کو پھل کاٹنے کے لیے ایک چھری فراہم کی۔ پھر زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو حکم دیا کہ ان عورتوں کے سامنے سے گزریں۔ عورتیں حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ انہوں نے پھل کاٹتے کاٹتے اپنے ہاتھ زخمی کر لیے اور کہا کہ یہ انسان نہیں بلکہ ایک نہایت معزز فرشتہ ہے۔ زلیخا نے کہا یہ وہی ہے جس کے بارے میں تم مجھے طعنے دے رہی تھی۔ ساتھ ہی زلیخا نے یہ بھی کہا کہ اگر اس نے میری بات نہ مانی تو میں اسے جیل میں ڈال دوں گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے برائی کی بجائے قید میں رہنا زیادہ پسند ہے۔ عزیز مصر نے عورتوں کا حال دیکھ کر یہی طے کیا کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ عرصے کے لیے جیل میں بھیج دیا جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو نوجوان جیل میں اور بھی موجود تھے۔ یہ دونوں مصر کے بادشاہ کے ملازم تھے۔ ان میں سے ایک بادشاہ کو شراب پلانے والا اور دوسرا ان کے لیے کھانا بنانے والا تھا۔ ان دونوں پر بادشاہ کو زہر دینے کا الزام تھا۔ بادشاہ کو شراب پلانے والے نے خواب دیکھا کہ بادشاہ کے لیے شراب بنا رہا ہے، جبکہ دوسرے نے خواب میں دیکھا کہ بادشاہ کے لیے روٹیاں پکا کر سر پر رکھے ہوئے ہیں اور پرندے اس کے سر سے ان روٹیوں کو نوچ کر کھا رہے ہیں۔ دونوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے خواب سنائے اور ان کی تعبیر پوچھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان نوجوانوں کو تسلی دی کہ میں جلد تمہارے خوابوں کی تعبیر بتاؤں گا۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام نے دونوں نوجوانوں کو توحید یعنی ایک اللہ کو ماننے اور شرک سے بچنے کی دعوت دی۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے خوابوں کی تعبیر بتاتے ہوئے فرمایا کہ بادشاہ کو شراب پلانے والا آزاد کر دیا جائے گا اور وہ دوبارہ بادشاہ کی خدمت کرے گا، جبکہ روٹی پکانے والے کو سولی چڑھا دیا جائے گا اور پرندے اس کے سر کو نوچ کھائیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کو شراب پلانے والے سے فرمایا کہ وہ ان کا ذکر اپنے بادشاہ سے کرے۔ وہ اپنی نوکری پر بحال ہو گیا، لیکن وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا ذکر بادشاہ سے کرنا بھول گیا۔ اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام مزید عرصہ جیل کے اندر رہ گئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں تھے تو مصر کے بادشاہ نے ایک خواب دیکھا کہ 7 موٹی گائیں ہیں جن کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 سرسبز خوشیں ہیں اور 7 خشک خوشیں ہیں۔ بادشاہ نے اپنے وزیروں سے اس خواب کی تعبیر پوچھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ پریشان کر دینے والا خواب ہے اور ہم ایسے خوابوں کی تعبیر نہیں جانتے۔ اس پر بادشاہ کے ایک خادم کو حضرت یوسف علیہ السلام کا خیال آیا۔ اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں ایسے شخص کو جانتا ہوں جو اس خواب کی تعبیر بتا سکتا ہے۔ پھر وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس جیل میں پہنچا اور انہیں بادشاہ کا خواب سنایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تم لوگ 7 سال خوب کھیتی باڑی کرو گے، خوب غلہ ہوگا اور خوشحال رہے گی۔ ساتھ ہی حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ نصیحت بھی فرمائی کہ جو غلہ کاٹو تھوڑا استعمال کرو اور باقی خوشوں میں رہنے دو تاکہ اناج دیر تک محفوظ رہے۔ پھر فرمایا کہ خوشحالی کے ان 7 سالوں کے بعد قحط کے 7 سال بھی آئیں گے جس میں یہ بچا ہوا اناج کام آئے گا۔ ان 7 سالوں کے بعد دوبارہ بارشیں ہوں گی اور قحط دور ہو جائے گا۔ خادم نے جب بادشاہ کو خواب کی تعبیر اور قحط سے نپٹنے کی تدبیر بتائی تو وہ بہت خوش ہوا۔ بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو فوراً اپنے پاس بلوایا۔ جب بادشاہ کا پیغام لے کر قاصد حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے جیل سے باہر آنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ پہلے بادشاہ سے کہو کہ وہ معلوم کرے کہ ان عورتوں کا معاملہ کیا تھا جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر اپنے ہاتھ زخمی کر لیے تھے۔
بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھ گچھ کی تو زلیخا نے اپنی غلطی تسلیم کر لی۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی کا اعتراف کر لیا۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس تشریف لائے۔ بادشاہ نے آپ کو بہت پسند کیا اور ان کو اپنا خاص آدمی بنانا چاہا۔ اس پر یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے زمین کے خزانوں کا ذمہ دار بنا دو۔ ویڈیو کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔